اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ النور کی آیات ہیں ارشاد فرمایا ہے اللہ نور السماوات والارض. اس پر مفسرین کرام نے سلف صالحین میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ ہادی اہل السماوات والارض، کہ اللہ آسمان و زمین کی ہر مخلوق کو ہدایت دینے والے ہیں. اسی طرح بعض علماء نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ وہ ذات ایسی ہے جو آسمانوں اور زمینوں میں روشن کرنے والی ہے، یعنی یہاں نور منور کے معنی میں یا نور ہادی کے معنی میں. اور بعض علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس کو اپنے ظاہر پہ رہنے دیں کہ اللہ نور ہیں آسمانوں اور زمینوں کے، جیسے کہ ایک حدیث مبارک میں بھی آتا ہے کہ جب حضور سے پوچھا گیا صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ نے اپنے اللہ کو دیکھا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ نور انا ارا، وہ تو سراپا نور ہے، کیسے اس کو آپ دیکھ سکتے. اسی طرح ان آیات سے بھی تصدیق ہوتی ہے کہ جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر تشریف لائے اور اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اپنے شرف کلام سے نوازا بغیر واسطے، ورنہ عام اصول جو ہے اللہ تبارک و تعالی یا گواہی بھیجتے ہیں یا اللہ تبارک و تعالی بات دل میں ڈال دیتے ہیں. تو یہاں جو ہے براہ راست کلام ہے، اس لیے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو یہ شان ملی کہ کلیم اللہ، کہ جس سے اللہ نے کلام فرمایا. اللہ کلام فرماتے ہیں، اللہ کا کلام ہے آمنا بھی. اسی لیے سلف صالحین فرماتے ہیں کہ آدمی بالکل اندھیریوں میں نہ الجھے، آدمی ایسے معاملات میں بالکل اس راستے پہ چلے جس پہ صحابہ ہیں، تابعین ہیں، ائمہ محدثین ہیں، ائمہ مجتہدین ہیں، ائمہ فقہا ہیں،
اور اس کا خلاصہ یہ ہے کہ نحن نؤمن باللہ بذاتہ، اللہ کی ذات پر بھی ہمارا ایمان، وبصفاتہ اور اللہ کی تمام صفات میں بھی ہمارا ایمان، الذی اثبتہ علی لسان رسولہ او فی کتابہ، وہ صفات جن کو اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ذکر فرمایا یا اللہ نے اپنے صفات کا قرآن پاک میں ذکر فرمایا، اللہ کی بڑی صفتیں، من غیر تعطیل ولا تمثیل ولا تشبیہ ولا تکلیف او کما قال العلماء، کہ ہم یہ بھی نہیں کریں گے نعوذ باللہ کے صفات کا انکار کر دیں، جہاں اللہ نے اپنے ہاتھ کا ذکر فرمایا آمنا، بل یداہ مبسوطتان، لیکن جیسے اس کی شان کو زیبا ہے اس کی کسی کے ساتھ مثال نہیں دیں، کیونکہ اس کی ذات بھی بے مثل ہے، لیس کمثلہ شیء، اسی طرح اس کی صفات جو ہیں وہ بھی بے مثل، نہ تو ہم مطلقاً صفات کا انکار کر دیں گے، جی ہم کیسے مانیں کہ اللہ عرش پہ ہیں یا اللہ کا، اللہ نے قرآن میں فرمایا ایمان ہے کہ الرحمن علی العرش استوى جیسی کما علی کو بچانے، لیکن ساتھ امام مالک رحمت اللہ علیہ امام دار الحجرہ نے ایک بڑی عظیم بات کہہ دی، آپ نے فرمایا کہ ہمارا ایمان ہے کہ الاستواء معلوم وَكَيْفِيَتُهُ مَجْهُولٌ، کیف میں بات نہیں کریں گے کہ کیسے بیٹھے ہیں، کیوں کما علی کو بشانہ ہی تبارک و تعالی، اور فرمایا اس کے بارے میں سوال کرنا جو ہے ایک جگہ آیا ہے کہ جہالت ہے کہ آدمی بلا وجہ اپنے کم علم کے ساتھ اللہ کی اسماء و صفات میں بحث کرے، بس جو اللہ نے صفات ذکر فرمائی نہ تو بڑھائیں گے نہ گھٹائیں گے نہ ان کی کسی سے تشبیہ دیں گے، نؤمن بذاتہ و بجمیع صفاتہ ما اثبتہ فی کتابہ او علی لسان رسولہ من غیر تعطیل ولا تمثیل الی آخرہ، تو اس لیے جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام فرمایا، اس کے بعد اب موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ آج تو بڑا رحمت کی ماشاءاللہ برسات ہو رہی ہے، اللہ کلام فرما رہے، تو ساتھ انہوں نے سوال کر دیا کہ رب ارنی انظر الیک، میرے اللہ اگر اتنا کرم فرمایا ہے تو اور بھی کرم فرما دیں کہ میں کلام تو سن رہا ہوں کر رہا ہوں لیکن زیارت بھی کر لوں، تو فوراً جواب ملا، قال لن ترانی ولکن انظر الی الجبل، اللہ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام آپ ہرگز نہیں دیکھیں، تو ان کے اطمینان کے لیے اللہ نے حکم فرما دیا کہ اس پہاڑ کی طرف دیکھو یہ کتنا سخت پہاڑ ہے، مضبوط ہے، جمع ہوا ہے، فَإِن اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي فلما تجلى ربه للجبل جعله دكاء وخر موسى صعقا فخر موسى صعقا، اللہ نے اس پہاڑ پہ اپنی تجلی ڈالی، تو اس لیے وہ پہاڑ ہوئی دارے دعا ہوگی، اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ جیسی حدیث میں آیا نور انا ارا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بھی سراپا نور ہیں اور جیسے ان کی شان کو زیبا ہے، اور حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ نور ہیں معنی یہ ہے یہاں کہ تمام اہل السماوات والارض یعنی تمام عالم کو ہدایت دینے والے، ہادی اہل السماوات والارض، اب اس ہدایت کے بارے میں بھی سمجھ لیں کہ ایک تو فطری طور پہ نور ہدایت ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے سب مخلوق کے اندر رکھا، جس مخلوق کو جن کاموں میں اللہ نے پیدا فرمایا ان کو ہدایت بھی دی، اب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک مرغی ہے
انڈے سے چھوٹے چھوٹے بچے سے نکلتے ہیں کپاس کی طرح، لیکن اگر وہ چھوٹے بچے جو ہیں بالکل آج جو انڈے سے نکلے ہوں، اگر وہ کہیں سے بلی کی آواز سن لیں تو فوراً ماں کے پروں کے نیچے چھپتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ان کو بھی یہ سمجھ دی. اسی طرح آپ دیکھیں مثلاً آپ کے گھر میں گائے ہیں، بھینسے ہیں، 10, 20, 50, 100 بندی ہوئی، ان کے بچڑے ہیں، اولاد ہے، وہ دور بندے ہوئے، ان کو جب آپ چھوڑتے ہیں تو ہر بچڑا اپنی ماں کے پاس جاتا ہے. اچھا، غلطی سے دوسری کی طرف جائے وہ مارتی ہے، نہیں پینے دیتی دوسری. تو اللہ نے اتنا تو اس کو بھی ہدایت کہ میں نے اپنی ماں سے دودھ لینا ہے، اور ماں کو بھی اتنی ہدایت دی ہے کہ وہ اپنے بچے کو پہچان سکے اور اس کی پرورش کر سکے، حالانکہ جانور ہے. اسی طرح آپ دنیا کا کوئی جانور دیکھ لیں، یعنی آپ دیکھیں کہ جنگل میں شیر کتنا خون خوار جانور، لیکن وہ بھی دیکھو اپنے بچوں کی کیسے حفاظت کرتی ہے، شیر نے کیسے اپنے بچوں پہ نگران بن کے بیٹھی ہے، مزہ لے کسی اور کو اس کے قریب آنے دے. اسی طرح دنیا میں ایک ہے بالکل طبیعت، یعنی طبیعت میں انسان کی فطرت میں نور، نور ہدایت، وہ تو اللہ نے سب کے لیے رکھا ہے. اللہ تو سب کا خدا ہے، صرف مسلمانوں کا تو نہیں. اللہ نے نبی بھیجے ہیں تو سب کو ہدایت دینے کے لیے بھیجے. اللہ نے ہمارے پاک پیغمبر رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے تو فرمایا، اعلان فرما دے، انی رسول اللہ علیکم جمیع، سب کے لیے رسول. حضور پاک صرف مسلمانوں کے تو رسول نہیں، آپ کی رسالت، آپ کی نبوت، آپ کی دعوت، آپ پہ اتاری ہوئی کتاب تو سب کے لیے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اللہ نے فرمایا قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس، تو سب کا مالک، سب کا الہ، سب کا رب، سب کا پالنے والا. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی ہر مخلوق میں، وہ چاہے ہمیں سمجھ آئے نہ آئے، ہمیں نظر آئے نہ آئے، مخلوقات بریہ بھی ہیں، بحریہ بھی ہیں، مخلوقات فضائیہ بھی ہیں، ایسی مخلوقات بھی ہیں جو اندھیروں میں چلتی ہیں، روشنی میں نہیں چل سکتی. کہ رات کا اندھیرا ہوگا تو آپ دیکھیں گے خفاش جو ہے وہ اڑے گی، روشنی ہو چھپ جائے گی. اسی طرح جیسے ایک عام بات مشہور ہے کہ شمع جب جلتی ہے تو پروانے آتے ہیں اور پروانے شمع پہ عاشق ہیں، ایک بات بنی ہوئی ہے، ایک لوگوں میں بات مشہور ہے، حالانکہ بالکل غلط بات ہے. نہ کوئی شمع پہ پروانہ عاشق ہوتا ہے، نہ وہ عشق پورا کرنے آتا ہے. اصل پروانوں کو زندہ رہنا ہے اندھیروں میں، انہیں جہاں روشنی نظر آتی ہے وہ روشنی کو بجھانا چاہتے ہیں، وہ اس روشنی کو ختم کرنا چاہتے ہیں. اسی لیے جہاں آپ نے شمع جلائی وہ آ گئے تاکہ مجھے، وہ خود جل جاتے ہیں، مر جاتے ہیں، لیکن اس کو مٹانا چاہتے ہیں کہ اس کی روشنی نے ہمیں ڈسٹرب کر دیا ہے. اگر وہ شمع کے عاشق ہوں، آپ دن کو شمع جلائیں تو پھر عاشق کہاں چلے جاتے ہیں؟ پھر دن میں کیوں نہیں آتے وہ پروانے؟ رات کو عاشق ہوتے ہیں، دن کو عشق ختم ہو جاتا ہے. تو اصل بات یہ نہیں ہے، اصل بات یہ ہے کہ وہ اندھیریوں کے عادی ہیں، ان کو روشنی سے چڑ ہے، وہ جہاں روشنی دیکھتے ہیں مقابلے کے لیے نکل آتے ہیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ نے جو سب سے اشرف مخلوق ہے انسان ہیں،
ان کو بھی اللہ نے ہدایت دی ہے اور ایک عالمی ہدایت ہے، فطری ہدایت ہے، جبلی ہدایت ہے، طبیعی ہدایت ہے، وہ ہر بندے میں صرف مسلمانوں میں نہیں، جس کی تائید اس حدیث مبارک سے بھی ہوتی ہے کہ کل مولود یولد علی الفطرۃ فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضور نے فرمایا جب بچہ پیدا ہوتا ہے اللہ اس کو دین فطرت پہ پیدا فرماتے ہیں، ہر بچہ دین فطرت پہ پیدا ہوتا ہے. اس کی مثال ایسے ہے کہ اگر ایک بچہ پیدا ہونے کے بعد آپ کسی غار میں چھوڑ دیں، وہاں وہ کسی بکری کے دودھ پہ جیت زندہ رہے اور بڑا ہو جائے، اسے کوئی دنیا کا بندہ بھی نہ ملے، ہر حال میں وہ خدا کو مانے گا. اسی لیے آپ دیکھ لیں، یہودی ہے، نصرانی ہے، ہندو ہے، مجوسی ہے، سکھ ہے، کسی نہ کسی حال میں وہ خدا کو مانتے. کوئی اللہ کہتا ہے، کوئی خدا کہتا ہے، کوئی اسی کو اپنی زبانوں میں بھگوان کہہ دیتا ہے، کوئی اپنی لغت میں اسی کو گاڈ کہہ دیتا ہے، کوئی اسی کو اپنی زبان میں مدبر کہہ دیتا ہے، کوئی مالک مختار، لیکن ہر حال میں اس کے دماغ میں یہ بات ڈال دی گئی ہے، اس کی فطرت میں اللہ نے وہ نور رکھا ہے کہ وہ ہدایت کو پہچان. جتنا بھی ہاں بعض ایسے ہوتے ہیں جن کی فطرت مسخ ہو جاتی ہے کہ وہ کسی پر بھی ان کا ایمان نہیں ہوتا، لیکن وہ قلیل ہوتے ہیں، ان کا القلیل کالمعدوم کی حالت ہے، ورنہ کوئی بھی ہے کسی بھی حال میں. آپ دیکھیں نصار نصرانی ہے، یہودی ہے، خدا کا نام لیتا ہے، یؤمنون باللہ والیوم الآخر، آخرت پر بھی ایمان رکھتے ہیں، حتیٰ کہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں آگ تو لگے گی، عذاب تو ہوگا، لیکن چل دے. مانا یہ ہے کہ آخرت پر تو ان کا بھی ایمان ہے. لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ. اسی طرح آپ دیکھیں گے نصارہ جو کہتے ہیں عیسیٰ خدا ہے یا خدا کا بیٹا ہے، تو مانا خدا کو تو مانتے ہیں نا، یہ الگ عقیدہ عقیدہ باطلہ ہے کہ خدا کے بیٹے بنا رہے ہیں، لیکن خدا کو تو کسی شکل میں مانتے ہیں. یہودی کہتے ہیں کہ حضرت عزیر خدا کا بیٹا ہے، نعوذ باللہ. مانا خدا کو مانیں گے تو بیٹا بھی مانیں گے نا. مشرقین مکہ دیکھے، وہ کہتے ہیں فرشتے اللہ کی بیٹی ہیں، تو اللہ کو تو مانتے ہیں، اللہ کا گھر بناتے ہیں، اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہیں، لبیک پکارتے ہیں. ہندو بھی آپ دیکھ لیں کہ دیوی دیوتا یہ سارے جتنا انہوں نے کروڑوں اپنے بنائے ہوئے ہیں مجسمات، لیکن اصل وہ کہتے ہیں، اصل تو وہ ہے. ان کو بھی جب پوچھا جائے تو وہ کہتے ہیں بھی یہ تو بھگوان تو پتھر کا نہیں ہوتا، وہ کہتے ہیں بھگوان پتھر کا نہیں ہے، لیکن پتھر تو بھگوان کا ہے نا. یہ بھی ایک بہت بڑی مشکل ہے کہ ہم ایک ایسا انداز اختیار کرتے ہیں دعوت میں کہ جو لوگوں کو قریب آنے کے بجائے دور کر دیتا ہے. ہم جب کہیں تم پلید ہو، تم کافر ہو، تم قرآن کو ہاتھ مت لگانا، قرآن کو مت پڑھنا، ہدایت کہاں سے ملے گی؟ ہم نے تو ان کو کہہ دیا بھی تم ٹھیک بھائی، جہاں اللہ نے حکم دیا ہے ہمارا ایمان ہے. انما المشرکون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. ورنہ ایسے واقعات بھی موجود ہیں کہ جب وفد نصارہ آیا، حضور پاک نے مسجد نبوی میں ان کے ساتھ ملاقات فرمائی، ان کو ٹھہرایا. تو آج اگر ہم کافروں کو یہ تاثر دیں گے کہ بھائی تم بلید ہو، کافر ہو، اور تم بالکل ہمارے قریب بھی نہ ہو، قرآن کو ہاتھ نہ لگانا، دین کو ہاتھ نہ لگانا، بالکل ہمارے قریب نہ آنا، تو وہ ہدایت کیسے پائے گا؟ اس کو ہدایت کیسے ملے؟ ہم نے تو اس پہ خود پابندی لگا دی. اس لیے ان کے دماغوں میں ایک بات بٹھا دی گئی ہے
کہ مسلم قوم جو ہے ان کے نزدیک ہر کافر جو ہے وہ پلید ہے، ہر کافر جو ہے گندا ہے، ہر کافر جو ہے واجب القتل ہے، ہر کافر جو ہے بس اس کو جہاں ملے مار ڈالو، اس کو جہاں ملے اڑا دو گے، اسی لیے ہو گئے۔ دیکھو جی مسلمان تو ہمارے ان کے دماغ ذہن میں بٹھایا ہی یہ گیا ہے، لہٰذا یہ تو دہشت گرد ہیں، ہمارے قاتل ہیں۔ اگر ان کو آپ دعوت میں آپ بالکل اپنے اللہ کے حکم پہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، حکمت کے ساتھ ان کو دعوت دیں، مواعظ حسنہ کے ساتھ ان کو دعوت دیں، فرامین رسول عربی کے تابع ان کو دعوت دیں، کہ جیسے حضور نے فرمایا صحابہ کو کہ جا رہے ہو یمن کی طرف، بشرا ولا تنفرا، یسرا ولا تؤسرا، ان کو دین کی مشکل باتیں پہلے پہلے نہ بتانا، آسان بات بتانا، جب دین میں آ جائیں گے تو پھر اللہ ہر مشکل خود بخود آسان کر دے گا۔ تو اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں، مثلا آپ کے گھر میں ایک آدمی ہے وہ اللہ معاف کرے بدعت میں پڑ گیا، بدعات میں پڑ گیا ہے، خرافات میں پڑ گیا ہے، اب آپ جناب اسے لڑائی شروع کر دیں، اس کو تو قیامت تک پھر ہدایت نہیں ہوگی۔ اب دیکھیں نا کہ رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھائے جاتے ہیں۔ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ سوکھے عکاظ میں ایک آدمی آگے جا رہا ہے اور دعوت دے رہا ہے کہ یا ایھا الناس قولوا لا الہ لا الہ الا اللہ تفلحوا، اور ایک آدمی پیچھے ہے وہ پتھر مارتا ہے، پتھر مارتا ہے، کہتا ہے لوگوں اس کی بات نہ سنو، اس کی بات نہ سنو، انہ ساحر کذاب، یہ جادوگر ہے، جھوٹا ہے، اور پتھر مارتا ہے حتیٰ کہ آپ کے ایڑیوں سے، آپ کے پاؤں مبارک سے خون بہ رہا ہے، لیکن حضور مڑ کے نہیں دیکھتے، دعوت دیتے چلے جا رہے ہیں۔ فرماتے ہیں میں نے لوگوں سے پوچھا من ھذا، یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یزعم انہ نبی، یہ محمد مصطفیٰ ہیں، اور وہ دعویٰ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں۔ میں نے پوچھا ومن خلفہ، یہ پیچھے کون بندہ ہے؟ انہوں نے کہا عمہ ابی لہب، آپ کا چچا ہے ابی لہب، وہ پتھر مار رہا ہے۔ وہ کہتا ہے میں حیران کھڑا دیکھتا ہوں کہ اللہ کا پیغمبر پتھر برداشت کر رہے ہیں، لیکن مڑ کے نہیں دیکھتے، اپنی دعوت کی دھن میں چلے جا رہے ہیں، بس لا الہ لا الہ الا اللہ تفلحوا۔ اس کے بعد حضور رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ چاچے کے اتنے ظلم کے بعد، اتنی تشدد کے بعد، رات کو ان کے گھر میں جاتے ہیں۔ ابی لہب نے جب دیکھا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر آ گئے ہیں، کہنے لگا اچھا معذرت کرنے آئے ہو، میری بات سمجھ آ گئی ہے، اپنے طریقے کو چھوڑنے آئے ہو۔ حضور نے فرمایا چاچا بیٹھو، میں تیرے گھر آیا ہوں، میری بات تو سنو۔ کہنے لگا سنائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یا امی قل لا الہ الا اللہ تفلحوا، اللہ کی توحید کا اقرار کر لو، میری رسالت کا اقرار کر لو۔ کہنے لگا محمد مصطفیٰ ان انا اقول مثل ما تقول، جو آپ کہتے ہیں میں اگر اقرار کر لوں، کہہ دوں، فمالی، پھر مجھے کیا ملے گا؟ آپ نے فرمایا لکا وما للمسلمین، جو کلمہ پڑھنے کے بعد مومن کو ملتا ہے، مسلمانوں کو ملے گا، وہ تجھے بھی ملے گا۔ کہنے لگا عجیب بات ہے، ایک عام مسلمان کو جو ملے وہی مجھے ملے گا، تو پھر میری تو کوئی فضیلت نہ ہوئی۔ بل لحاظ الدین، ہلاکت تو ایسے دین کو میں نہیں مانتا جو غلاموں کو بھی ہمارے برابر کر دے اور نیچے والوں کو بھی ہمارے برابر کر دے۔ لیکن اللہ کے نبی گھر گئے، حضور پاک نے ایک دفعہ سارے چاچے بلا لیے، رشتے دار سارے بلا لیے،
اپنے گھر میں دعوت پہ بلا لیا. جب دعوت پہ آئے اس میں سارے آئے ہوئے, ابی لہب ہے, ابی جہل ہے, ابو سفیان ہے, سارے آئے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑے پیالے میں گوشت بھی رکھا اور اس کے بعد آپ نے کھانے پینے کی چیزیں رکھی, تو ابی لہب وہاں بھی طنز سے باز نہ آ سکا. کہنے لگا, یہی آپ نے ہمارے لیے دعوت دی ہے؟ اچھا کھانے پہ بلایا ہے آپ نے, آپ نہیں جانتے کہ یا کل منا, ہم میں سے ایک آدمی جو ہے ایک بکرا کھا جاتا ہے, اتنا بڑا پیالہ لسی کا پی جاتا ہے, تم نے یہ کیا رکھا ہے؟ یہ تو ایک آدمی کی خوراک بھی نہیں ہے. ہمیں دعوت میں بلایا ہے, سردار لوگ ہیں, کھانے والے لوگ ہیں, پھر اتنا بڑا انتظام بھی تو کرتے نا. یہ آپ نے کیا کیا ہے کہ ایک بکری ذبح کر دی اور ایک پیالہ بھر کے رکھ دیا ہے؟ آپ نے فرمایا, کلو, کھاؤ. جب کھانے لگے کہتے ہیں کہ حتی شبعنا, سب کے سب ہمارے پیٹ بھر گئے, ہم نے بالکل پیٹ بھر کے کھانا کھایا, لیکن کھانے کو دیکھیں تو کم نہیں ہوتا. عجیب بات ہے, ہم دیکھ کے حیران ہو رہے ہیں کہ ہم سارے اتنے کھانے والے لوگ ہیں, بڑے بڑے سردار, اکیلے بکرے کھانے والے, اکیلے دمبے کھانے والے, یہ ہم سے ایک پیالہ ختم نہیں ہوتا. تو وہاں بھی وہ بات ہے, کہنے لگے, سہارنا محمد, اللہ کے نبی نے ہم پہ جادو کر دیا ہے. وہاں بھی بات نہیں ہے, لیکن حضور نے فرمایا, میں نے اس لیے بلایا تھا, قولوا لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ تفلحوا. لوگوں اقرار کر لو کہ کوئی معبود برحق نہیں مگر اللہ, تو فلاح پا جاؤ گے, دنیا و آخرت میں کامیاب ہو جاؤ گے. کلمہ پڑھ لو, لیکن نہ ماننا. یہی دیکھیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کیا عرض کرتے ہیں کہ مولا, انی دعوتہم جہارا ثم انی اعلنت لہم واسررت لہم اسرارا. کہتے ہیں, میرا اللہ, میں نے ان کو ظاہر بھی بلایا, چھپ کے بھی بلایا, گھروں میں بھی جا کے دعوت دی, علل اعلان بھی دعوت دی, لیکن ان کا حال یہ ہے, کلما دعوتہم, جب میں ان کو دعوت توحید دیتا ہوں, جعلوا اصابعہم فی آذانہم ثم استغشوا ثیابہم. میرا اللہ, یہ کان بند کر لیتے ہیں, انگلیاں کانوں میں ڈال کے اوپر سے بھی کپڑا ڈال دیتے ہیں کہ کسی طرح نوح علیہ السلام کی آواز نہ پہنچے, اور پھر کیا کرتے ہیں, حضرت نوح کو مارتے ہیں, اتنا مارتے ہیں کہ نوح علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر جاتے ہیں. لیکن جب ہوش آتا ہے تو کہتے ہیں, یا ایہا الناس قولوا لا الہ لا الہ الا اللہ. تو یہ ہے اس لوگ کہ سیدنا قریب ہے, ساتھ باپ ہے, آدر سامنے کھڑے ہیں, لیکن کیسے پیاری دعوت دیتے ہیں, یا ابد لم تعبد ما لا ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. ابا جان, ایسی چیزوں کو پوجتے ہو جو سنتے بھی نہیں, جو دیکھتے بھی نہیں, جو تم سے تمہیں کسی طرح کے برابر بھی نفع نہیں پہنچا سکتے. یا ابد انی قد جانی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی احدک صراطا سویا. ابا جان, اللہ نے مجھے علم دیا ہے, اللہ نے مجھے نور ایمان دیا ہے, اللہ نے مجھے علم توحید دیا ہے, مہربانی کر کے میرے رستے پہ آ جاؤ, میں تمہیں سیدھے رستے پہ چلاؤں گا. یا ابد انی اخاف عذاب من الرحمن. اے میرے ابا, مجھے ڈر ہے کہ تم اگر شرک پہ جمے رہے تو تمہیں میرے رحمان, میرے رب کا عذاب کہیں نہ پکڑ لے. تم مہربانی کر کے چھوڑ دو شیطان کو, رحمان کے رستے پہ آ جاؤ. لیکن باپ کیا کہتا ہے, کہتا ہے, دیکھو ابراہیم, لئن لم تنتہی لارجمنک, اگر تم اپنی اس تقریر سے باز نہ آئے تو میں تمہیں پتھر ماروں گا.
اللہ اکبر، لیکن پھر بھی پیغمبر چمٹا. مسلمانوں، دعوت کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ برداشت کرو، دعوت کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ صبر کے آخری حد پہ پہنچو. لوگ گالیاں دیں، ماویں، لوگ برا کہیں، وہابی کہیں، کافر کہیں، لوگ منکر کہیں، لوگ جو مرضی آئے کہیں، تم اپنی بات پہ جم جاؤ، اڑے رہو بس. جب تک توحید پہ اس طرح جم نہیں جاؤ گے بات نہیں بنتی. تمہاری بات نہیں سنتے، نہ سنے، گالیاں دیتے ہیں دیتے رہے، تمہیں برا کہتے ہیں کہنے دیں. لیکن یاد رکھیں کہ خدا کے قرآن میں ایک ایسی طاقت ہے، حق کے اندر ایک ایسی قوت ہے کہ جب حق کی ضرب پڑتی ہے نا، ایک دن باطل کی چٹانیں پاش پاش ہوتی. بس آپ لگے رہیں اور جمے رہیں، اس کے بعد قرآن کا اعجاز دیکھیں کہ قرآن کے اثرات کیسے ہوں. اب دیکھیں نا کہ رحمت دو عالم سیدنا ابو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن گھرانہ بن گیا ہے ابی لہب کا. بیوی دشمن ہے، باپ دشمن ہے، خاندان دشمن ہے، لیکن اللہ کے نبی کی اس دعوت رنگ لائی، آخر ابی لہب کا بیٹا مسلمان ہو گیا. ابھی جہل سے بڑا دشمن ہوگا، یعنی جو اتنا بڑا گستاخ ہے، اتنا بڑا بدبخت ملعون ہے کہ حضور حرم میں ہے، نماز پڑھ رہے ہیں مسجد میں، کہنے لگا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خبردار ہے اندہ یہاں نماز میں پڑھنی، واللہ لآذان کچل دوں گا، لآذان انہوں کو تھا. اللہ اکبر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر دوسرے دن کھڑے ہیں، اللہ اکبر، پھر نماز پڑھ. اسی ابی جہل کی عداوت کا یہ عالم دیکھو کہ جب بدر میں پہنچا تو ابی سفیان نے پیغام بھیجا کہ ابی جہل کو، ابو جہل لعنہ اللہ کو کہہ دو کہ بھئی میرا قافلہ خیریت کے ساتھ مکے کی طرف نکل گیا ہے، اب ہم دور ہو گئے، اب مسلمان ہمارے قافلے پہ حملہ نہیں کر سکتے، اب جنگ شنگ نہ کرو، واپس آ جائے گا. نہیں، ہم تو دو دو ہاتھ کر کے جائیں گے. اتنا بڑی طاقت لے کے میں نکلا ہوں، 1000 میرے ساتھ مقاتل ہے، 100 میرے ساتھ گھوڑا ہے. اور اللہ کے نبی کے ساتھ کیا ہے، 200-300 آدمی ہیں، تو آئے تو موقع ملا ہے ہمیں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت کو ہمیشہ کے لیے ٹکرا کے ختم کر دیں. ابو سفیان نے پیغام پہ پیغام بھیجا، نہیں نہیں، میں لڑوں گا. اندازہ کریں دشمنی کا، اندازہ کریں. لیکن حضور کی دعوت نے ایمان سے کہیں کہ اثر کیا کہ نہیں، یہ اسی دشمن کے گھر پہ اللہ نے جب قرآن کی اور حق کی ضرب لگی تو اکرمہ مسلمان ہو گیا. ابو جہل کا بیٹا حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان، وہ بھی مسلمان نہیں، بطلن من نبطال اسلام، کہ وہ بھی حضرت خالد کے بعد جو بہادر کہے جاتے تھے صحابہ، ان میں ان کا شمار ہوتا ہے. اس لیے ہمیشہ اصول یاد رکھو کہ ہر بندے میں اللہ نے ایک نور ہدایت رکھا ہوتا ہے جو اس کی فطرت جبلی کے ساتھ تعلق رکھتا ہے. اب اس کے بعد ایمان نصیب ہو گیا تو نور نالا نور ہو گیا، اندر تو ایک نور تھا نا، اب ڈبل ہو گیا. اور اگر محروم رہا تو پھر وہ نور بجھتے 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 بجھ گیا. آپ جیسے دیکھے نا کہ دیا سلائی ہے، آپ دیکھتے ہیں، آپ خریدتے ہیں نا آگ جلانے کے لیے ماچس، لکڑی ہے، اس کے سرے کے اوپر ایک مسالہ لگا ہوتا ہے، اس کے اندر آگ ہے، مادہ رکھا گیا ہے جو بھڑک کے آگ بنتا ہے. آپ نے اس کو جب رگڑا تو اس سے آگ نکلی، کیونکہ اس کے اندر آگ تھی. اب اس کے ساتھ آپ نے فوراً آگے شمع جلا لی، لیمپ جلا لیا، گیس جلا لیا، نور بڑھ گیا، اور نہ جلائے تو وہ جلدے جلدے بجھ گئی. تو ایک سمجھانے کے لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ کل مولود یولد علی الفطرۃ، وہ تو فطرت میں اللہ نے پیدا کیا ہے اس کو. وہ جب آسمانوں پہ نظر ڈالتا ہے
جب زمین پہ نظر ڈالتا ہے، جب چمکتے ہوئے ستاروں پہ نظر ڈالتا ہے، جب شمس و قمر پہ نظر ڈالتا ہے، تو کون ایسا عقل کا اندھا ہو سکتا ہے کہ ایک چھوٹی سی عینک تو بغیر بنانے والے کے نہیں بن سکتی ہے؟ یہ سارا عالم بغیر بنانے والے کے حادثے کی پیداوار ہے. آپ نے دیکھا ہے کبھی کہ زمین سے عینک اگنے لگ جائیں؟ آپ نے دیکھا ہے کہ کبھی آپ نے زمین میں بیج ڈالا ہے گندم کا لیکن جو پیدا ہو جائے، یا بیج ڈالا ہے جو کا اور گندم پیدا ہو جائے؟ آپ نے گٹھلی ڈالی ہے کھجور کی لیکن درخت آم کا پیدا ہو جائے؟ تو ہو نہیں سکتا. تو اتنے بڑے کارخانے عالم پہ نظر ڈالنے کے بعد، اسی لیے لکھا ہے بعض علماء نے کہ ایک دفعہ کھڑے تھے تو ایک بدو قسم کا آدمی، اونٹ چرانے والا، جنگلوں میں رہنے والا، وہ لوگ جنگلوں میں جو رہتے ہیں نا، وہ چونکہ شہروں سے دور ہوتے ہیں، مدارس سے دور ہوتے ہیں، کتابوں سے دور ہوتے ہیں، اہل علم سے دور ہوتے ہیں، ان میں زیادہ پھر شدت بھی ہوتی ہے، جہالت بھی ہوتی ہے، بیچارے کو کبھی کچھ آتا ہی نہیں. وہ جناب اپنا اونٹ مہار کندھے پہ ڈالے، اپنی مستی سے آ رہا ہے اور راستے میں بزرگ کھڑے ہیں، انہوں نے ٹھہرایا، پوچھا، میں کہا کون ہو؟ کہا مسلمان ہوں. میں کہا اچھا. اور نے کہا بابا بات سنو، خدا ہے؟ نے کہا ہے. اور نے کہا کوئی دلیل؟ بھائی کوئی دلیل بتاؤ نا کہ خدا ہے. کیا دلیل ہے تمہارے پاس کہ خدا ہے؟ وہ بدو بڑے آرام سے مسکرایا اور انہوں نے کہا ہماری شاید سفید داری ہو گئی، عقل نہیں آیا. میں کہا یار یہ عجیب بدو ہے، مجھے الٹا بھی عقل کہہ رہا ہے. انہوں نے کہا کیا بات کیا ہے؟ انہوں نے کہا خدا کے بندے یہ دیکھو کیا ہے. انہوں نے کہا مینگنی ہے. انہوں نے کہا یہ بتاتی ہے کہ بکری کی ہے، یہ بتاتی ہے بھیڑ کی ہے، یہ بتاتی ہے کہ اونٹ کی ہے، یہ گوبر بتاتا ہے کہ گائے کا ہے، یہ مینگنی دلالت کرتی ہے، کھجور کی گٹھلی کھجور پہ دلالت کرتی ہے، سارا کارخانہ دلالت نہیں کرتا کہ میرا بھی کوئی بنانے والا ہے. عجیب بات نہیں ہو تو ایک کھجور کی گٹھلی دیکھ کے بندہ سمجھتا ہے کیا ہے بھی کھجور، یہ کہہ جی آم کی گٹھلی، اور یہ کیا ہے؟ او جی یہ تو باجری کا دانا لگتا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ گندم کا دانا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ باجرا ہے، یہ اور جوار ہے. یہ کیا ہے بھائی؟ 12 فٹ لمبا نے کہا ایک کباب ہے. یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جناب یہ تو کیلا لگتا ہے بھائی. اور یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا یہ تو امرود لگتا ہے. یہ ہر پتا ہر بوٹا اپنے پھل کو دیکھ کے دلالت کر رہا ہے. یہ تم سارا آسمان زمین چاند تارے نظام عالم دیکھنے کے بعد نہیں مانتے ہو کہ کوئی خدا ہے؟ ویسے بن گیا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ نور السماوات والارض. اسی لیے قرآن میں ایمان کو بھی نور سے تشبیہ دی گئی کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونہم من النور الى الظلمات. اللہ مومنوں کے دوست ہیں، مددگار ہیں، ناصر ہیں. اللہ ان کو شرک و بدعات کے اندھیروں سے نور ایمان کی طرف نکالتے ہیں. تو نور ایمان، ایمان نور ہے، شرک اور بدعت اندھیرے. اللہ اکبر. دیکھا نا اندھیرا جب ہو تو آدمی ٹھوکریں کھاتا ہے نا، کبھی ادھر جاتا ہے، کبھی ادھر گرتا ہے، کبھی غار میں گرتا ہے، کبھی کھڈ میں گرتا ہے، کبھی کھو میں گرتا ہے. اسی طرح اہل بدعت بھی روز نئی نئی جیتیں گھڑتے ہیں، اسی طرح مشرق بھی روز نئے نئے شرک کے انداز اختیار کرتے ہیں. کبھی دیوی کو سجدہ، کبھی دیوتا کو سجدہ، کبھی قبروں پہ سجدہ، کبھی درختوں کے آگے سجدہ، کبھی سانپ کے آگے سجدہ، کبھی آگ کے آگے سجدہ، کبھی صلیب کے آگے سجدہ، کبھی ہلال احمر کے آگے سجدہ.
کبھی سورج کے آگے سجدا، یہ سورج دیوتا، یہ چاند دیوتا، یہ ناگ دیوتا، اندھیرا بھٹک رہا. اور جب نور ایمان کی دولت مل گئی تو اب وہ جانتا ہے کہ کوئی الہ نہیں مگر اللہ. اس لیے قرآن فرماتا ہے کہ جس کو ہم ہدایت دیتے ہیں، فرمایا امن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ، جس کے سینے کو ہم اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں وہ اپنے رب کی طرف سے اس نور ہدایت پہ آ جاتا ہے. اور کہیں فرماتے فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. تو اس لیے اللہ فرماتے اللہ نور السماوات والارض. اب حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ اس سے مراد نور ہدایت ہے. اللہ نے آسمان اور زمین، یقین یاد رکھو اس سے مراد صرف آسمان زمین نہیں ہوتی، مانا ہوتا ہے تمام عالم، ذکر کیا جاتا ہے آسمان زمین کا، لیکن مراد کیوں؟ بہت سارے عوالم ایسے ہیں جو آسمان زمین کے علاوہ ہیں. اب کرسی تو آسمانوں سے بڑی ہے، عرش تو اس سے بڑا ہے. تو اس لیے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس کا یہ ترجمہ فرماتے ہیں، آگے اللہ فرماتے ہیں مثل نورہ کمشکات. اب یاد رکھو مثل نورہ، اس میں دو قول ہیں سلف صالحین کے. حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ جو بہت بڑے قاری قرآن بھی ہیں، آپ نے فرمایا کہ تم سب میں زیادہ بہتر پڑھنے والا اقراؤکم ابی، حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ. حضرت ابی ابن کعب فرماتے تھے بدا اللہ بنفسہ ثم بدا بنور من آمن. اللہ پاک فرماتی ہیں کہ پہلے تو اللہ نے اپنی ذات اپنے نور کا ذکر فرمایا، آگے ذکر فرماتی ہیں مثل نور ہی، وہ نور ہدایت جو مومن کے دل میں ہے، اس لیے اس کے ساتھ تشبیہ دی گئی کہ مثل نور ہی، یعنی اس مومن کے نور ہدایت کی مثال ایسے ہے کمشکات فیہا مصباح، جیسے ایک تاکچہ ہوتا ہے، تاکچے میں دیا ہوتا ہے. کیوں؟ ایک دیا کھلا رکھ دو، ایک جگہ رکھو تو روشنی اس کی اور تیز ہو جائے گی نا، محدود ہو گئی. کمشکات فیہا مصباح، کہ جیسے ایک تاکچہ، تو اس لیے بعض سلف صالحین فرماتے ہیں اس سے مراد انسان کا یہ ڈھانچہ ہے، سینے کا گویا تاکچہ ہے، اس میں وہ نور ایمان کا دیا ہے، نور ہدایت کا. کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجۃ، اور پھر وہ دیا بھی شیشے کے اندر ہے. دیکھیں نا، ایک دیا ایسے ہم جلاتے ہیں، اوپر شیشہ نہیں ہوتا، لیکن اگر لمپ کا شیشہ ہو تو روشنی اور زیادہ چمکتی ہے، نظر آتی ہے. المصباح فی زجاجۃ الزجاجۃ کأنہا کوکب دری، اور اس شیشے کی، اس قندیل کی مثال ایسی ہے کہ وہ بھی کوئی عام شیشہ نہیں، وہ ایسا شیشہ ہے جیسے چمکنے والا ستارہ ہو. کوکب بنا ستارہ دری، چمکنے والا. کأنہا کوکب دری یوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. اور وہ اس دیے میں جو جلا تیل، وہ کیا ہے؟ یوں وہ ایسا تیل ہے جو ایک برکت والے درخت میں سے ہے، اور وہ برکت والا درخت کیا ہے؟ درخت زیتون، اور زیتون بھی ایسا لا شرقیت
ولا غربیت کیا مانا جانب شرقی کی طرف سے بھی کوئی درخت کوئی آڑ نہیں جو سورج کی روشنی کو روکے نہ جانب غربی سے تو مانا سورج جوں ہی نکلتا ہے تو اس درخت پہ دھوپ پڑتی ہے اور جوں ڈھلتا ہے ڈوبتا ہے پھر بھی درخت پہ دھوپ پڑتی ہے تو جب اس پہ دونوں 24 گھنٹے 12 گھنٹے دھوپ پڑے تو اس کے تیل میں زیادہ لطافت پیدا ہوتی ہے اس لیے فرمائے زیتون دن زیتون کا درخت جو ہے بڑا مبارک درخت ہے بعض روایات میں آتا ہے کہ قلوا ودہنوا منہا فإنہا من شجرۃ مبارکہ حضور پاک نے ارشاد فرمایا کہ زیتون کا تیل کھایا بھی کرو لگایا بھی کرو مالش بھی کیا کرو کیونکہ یہ بڑے برکت والے درخت سے ہے تو آج تو دنیا یعنی اب تو نئی جدید سائنس جو ہے وہ بھی تسلیم کر رہی ہے کہ زیتون ایک ایسا تیل ہے کہ جس کے کھانے سے کولیسٹرول گندا کولیسٹرول ختم ہوتا ہے اور اچھا کولیسٹرول پیدا ہوتا ہے حالانکہ ہر تیل جو ہے وہ کولیسٹرول کو بڑھاتا ہے یہ گھٹاتا ہے اچھا تو زیتون جو ہے ہر تیل وزن بڑھاتا ہے یہ گھٹاتا ہے اللہ کی شان ہے تو اس لیے حضور پاک کا حکم ہے کہ کھایا بھی کرو لگایا بھی کرو دشمن بڑا تیز ہے اس نے کہا مسلمان کہیں زیتون کے درخت کی طرف نہ توجہ کریں انہوں نے ہمیں مکائی کے تیل پہ لگا دیا انہوں نے ہمیں جناب کوئی سورج مکھی کے تیل پہ لگا دیا اب جب 10-20 سال گزرتے ہیں کہتے ہیں خیال کرو اس سے تو کینسر پیدا ہوتا ہے ساری دنیا کو کھلا کے اب خبر دے رہے ہیں کہ کینسر ہوتا ہے الحمدللہ اب مسلمانوں کی توجہ ہوئی اس درخت کی طرف ہو گئی ہے اب ہمارے اس عرب میں بھی بہت کاشت ہو رہا ہے زیتون باللہ شرقیت ولا غربیت یکاد زیتها یضیء یعنی اس کا تیل ایسا ہے جیسے معلوم ہو کہ ابھی روشنی دے رہا ہے حالانکہ آگ تو نہیں لگی نا اب مانا وہ اس کے اندر جیسے مومن کے دل میں اصل نور ہدایت تو موجود تھا وہ جیسے اس کے اندر یعنی وہ چمکنے والی استعداد تو موجود ہے نا یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسه نار چاہے آگ نہ بھی چھوئے اس کے تیل کو بھی دیکھو تو چمکتا ہے نور علی نور لیکن جب اس کو آگ دے دی جائے روشن کر دیا جائے اب اس کی روشنی بڑھ گئی اسی طرح اللہ جب کسی کو نور ہدایت سے نور ایمان نصیب فرما دیتے ہیں تو پھر اس کی بھی نور بڑھ گیا ایمان پہ آ گیا یہاں اس لیے پہلے تو نور تھا نا ساری دنیا کے لیے تمام عالم کے لیے اب فرماتے ہیں یہد اللہ لنوره من یشاء اللہ تبارک و تعالی اس نور ایمان کی طرف جس کو چاہے ہدایت دے دیں جس کو چاہے ان کے دلوں کو پھیر دیں کیونکہ مقلب القلوب اللہ کی ذات ہے القلوب بین اصابع الرحمن یقلبها کیف یشاء ویصرفها کیف یشاء حضور نے فرمایا کہ مومن کے دل جو ہیں وہ اللہ کی انگلیوں میں ہے جیسے اس کی شان کو زبا ہے کما یدی کو بشان ہی وہ جدر چاہیں پھیر دیں اس لیے حضور دعا مانگتے تھے یا مقلب القلوب والابصار ثبت قلبی علی دینک تو اس لیے فرماتے ہیں یہد اللہ لنوره من یشاء وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ اللہ نے مثالیں بیان کی لوگوں کے لیے تاکہ لوگ مثال کے ذریعے بات کو زیادہ سمجھ سکتے ہیں وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ اللہ تبارک و تعالی ہر چیز کے جاننے والے ہیں اللہ کا علم محیط ہے کون ہدایت کے قابل ہے کون نور ایمان کے قابل ہے کون نور ایمان کے قابل نہیں ہے تو اس لیے حضرت ابی بن کعب فرماتے تھے کہ اللہ پاک نے پہلے تو بدا بنور نفسہ اس کے بعد جو ہے نور مومن کی مثال دی ہے یعنی مثل نور من آمن به یہاں تو ہے مثل نور ہی لیکن حضرت ابی بن کعب کی ہے قرات میں یہ بھی ہے مثل نور من آمن به یعنی یہ اس کے نور ایمان کی مثال ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ ایمان لائیں
اللہ ہمیں بھی نور ایمان نصیب فرمائیں، ایمان پہ قائم و دائم رکھیں، اور خاتمہ ایمان پہ ہو، اور آخری وقت میں زبان پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کہتے جی کہ ایک آدمی پاکستان سے عمرے کے لیے آیا ہے، اس نے رمضان المبارک کے مہینے میں دو عمرے کیے ہیں، لیکن رمضان المبارک کے مہینے کے بعد اس نے کوئی عمرہ نہیں کیا. اب اس کا ارادہ حج کرنے کا ہے، تو اس کا حج حج افراد ہوگا. یاد رکھو، افراد ہو، تبت ہو، قران ہو، سب حج ہے، سب شان والی چیز ہے. یہ نہیں کہ افراد ہوگا تو کیا ہوگا اور قران ہوگا تو کیا ہوگا، تو سب حج ہیں. حج افراد کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ جب وہ 8 تاریخ کو انشاءاللہ نیت کریں گے تو صرف حج کی نیت کریں گے، لبیک بحجت لبیک اللہم لبیک پڑھتے ہوئے بھی نہ جائیں گے. حج افراد کرنے والے کے لیے حج کی بکری واجب نہیں ہوتی، یعنی اس کو حج کی بکری نہیں رکھنی. ایک ہے قربانی جو ہمیشہ اپنے ملک میں کرتے ہو، الگ چیز ہے، وہ تو چاہو تو اپنے ملک میں کر دو، اور اگر نہ کر سکو تو مسافر ہے بندہ، گناہ نہیں ہوگا. لیکن حج کی بکری آپ پہ واجب نہیں، آپ کنک نہیں ماریں گے، سر منڈائیں گے، احرام کھول دیں، رکھنا چاہو تمہاری مرضی. یہ سب کے لیے یہی مسئلہ ہے. کہتے جی کہ ایک دفعہ پہلے بھی پوچھ چکے ہو، میں نے بتا دیا ہے، پھر وہی سوال 2 دن 3 دن 4 دن پتہ نہیں کیا جنون ہے بھائی. نماز استخارہ پڑھنے کے بعد یہ کوئی حکم نہیں کہ جہاں استخارہ پڑھو استخارے کے تو وہی سو جاؤ. یہ کیا بات ہے؟ یعنی اگر کوئی آدمی مطاف میں بیٹھ کے استخارہ کرے یہی سو جائے، انشاءاللہ پکڑ کے باہر پھینکیں گے پتہ ہی نہیں لگے گا کہاں پڑا ہے. یا طواف کرنے والے انشاءاللہ وہی سارے استخارے سمجھا دیں. کوئی عقل کی بات کرو، یہ کیا مسئلہ ہے کہ استخارہ کرو وہی سو جاؤ؟ تو سونا ہی ضروری نہ سوئے. اصل تو یہ ہے کہ آپ 2 رکعت پڑھ کے دعا استخارہ پڑھیں، بس اللہ پہ چھوڑ دیں. نہ سونا ضروری، نہ خواب ضروری، نہ وہی جگہ ضروری. جب ہم نے معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا، خیر ہوگی اللہ کر دیں گے، شر ہوگا اللہ پھیر دیں. ابو سفیان کا گھر جو ہے کہاں ہے؟ آپ نے خریدنا ہے؟ نہیں. ابو سفیان کے گھر کی آپ کو کیوں تلاش ہے؟ کوئی سامان ہے آپ کا وہاں؟ کیا آپ نے خریدنا ہے؟ کچھ عقل. وہ جناب حرم شریف میں آ گیا ہے، کیا کریں، ٹوٹ گیا. اب کیسے آپ کو ڈھونڈ کے دیں؟ یہ کوئی مسئلہ ہے؟ یہ فلاں کا گھر کہاں ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. داڑھی لمبا اور چھوٹا رکھنے میں کیا فرق ہے؟ ایک مشت رکھنا جو ہے وہ سنت محمد مصطفیٰ ہے، اس سے کم رکھو گے تو سنت کے خلاف ہے. اگر داڑھی کا خط بنوایا جائے تو علماء اجازت دیتے ہیں، اور بعض علماء ظاہر حدیث پہ عمل کر کے داڑھی کو چھوڑ دیتے ہیں، چاہے جتنی لمبی ہو جائے خط بھی نہیں بنواتے. لیکن بہرحال احادیث مبارک کی روشنی میں یہ ملتا ہے کہ حضور کی داڑھی مبارک جو تھی ایسے ہے جیسے چاند کا حالہ ہوتا ہے. اس لیے محدثین نے استدلال کیا کہ معنی یہ ہے کہ بہرحال آپ اس کو بناتے تھے. چام کا معنی ہے حجامت کرنے والا. حجامت کا 2 معنی ہوتے ہیں، ایک تو آج کل جو ہمارے ہاں رواج ہے، سر مڑتے ہیں حجامت کرتے ہیں. ایک حجام وہ ہوتے ہیں جو خون نکالتے ہیں، اس کو بھی حجام کہا جاتا ہے، حجامہ کہا جاتا ہے، کہ بعض بیماریوں میں مختلف جگہوں سے وہ خون نکالتے ہیں. اور اب تو اچھا ہے کہ ہسپتالوں میں انتظام ہو گیا ہے، کیونکہ مجبوراً تو حجامہ کرانا جائز ہے، حضور پاک نے خود حجامہ پہ عمل فرمایا ہے، تو یہ علاج کرانا سنت ہے، جائز ہے. لیکن حضور نے اس کو پسند ہی نہیں فرمایا، آپ نے فرمایا اس کی کمائی اچھی بات. اگر ایک آدمی مکے میں رہتا ہے اور اس نے شوال میں عمرہ کیا ہے، اگر عمرہ اس نے میقات سے کیا ہے، تو بعض ائمہ کرام کے نزدیک اس کا حج تمتع ہوگا، اور ایک حج کی بکری اس کو رکھنی ہوگی کہ 10 کو آ کے مینا میں کنکری مارے، پھر بکری رکھے، پھر سر منڈائے، پھر احرام کھولے. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ المام بالاہل ضروری ہے،
کہ اپنے میقات سے احرام باندھ کے آئے. مثلا مکے میں رہتا تھا, پاکستان چلا گیا, گھر چلا گیا, پھر شمال میں آ گیا, تو وہاں سے احرام باندھ گیا, وہ کہتے ہیں اب تمتع ہوگا. اگر مدینے سے احرام باندھا ہے یا کسی اور جگہ سے, وہ کہتے ہیں اس کا اتمام مال اہل ثابت نہیں ہے, تو اس لیے اس نے نہیں کرنا تھا عمرہ, اس کی وجہ سے ایک بکری تو دے گا لیکن ان کے نزدیک دم جبر ہوگی اور باقی ائمہ کے نزدیک دم تمتع ہوگی. بہرحال بکری تو آپ رکھ دیں تاکہ اختلاف سے بچ جائیں. کہتے ہیں کہ میرے پاس ایک جھاڑو ہے جو کعبہ شریف کے اندر استعمال ہوا تھا. ٹھیک ہے, بس رکھ لو, اب اس کو زیارت بھی نہ بناؤ. اب یہ مشکل مسئلہ ہے نا, پھر اس کے سجدے شروع ہو جائیں گے نا. پہلے ایک مدینہ شریف میں ایک ہے, وہ اللہ ہدایت دے اس کو بھی اور ہمیں بھی. اور بڑے بڑے جناب اخبار نویس اور بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ بھی, او جی یہ جھاڑو ہے جس سے روضہ کے اندر جھاڑو دی جاتی تھی, اور وہ اس کے بعد اتنے ہیں کہ لوگوں کو دے رہا ہے ختم ہی نہیں ہوتے, پتہ نہیں کام یہی کرتا ہے کیا. حالانکہ میرے خیال میں اس نے کبھی بھی اندر جھاڑو نہیں دیا ہوگا. اللہ ہدایت دے, بہرحال دعا کریں اللہ ہدایت دے. اللہ کریم ہیں, ہادی ہیں, ہدایت دینے. یہ ایک طریقہ بن گیا ہے نا جی, کہ سبحان اللہ جناب, اس کو تو اتنا بڑا مقام ہے کہ حضور کے جالی کے مبارک کے اندر ہو کے یہ آ گیا. اور اللہ کے بندے, کافروں نے حضور کو اٹھایا, کھلایا, پلایا, ساتھ رکھا. یعنی آپ اندازہ کریں کہ حضور ایک دفعہ دیر ہو گئی تو ابو جال فوراً اونٹ پہ بٹھا کے لے آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو کیا اللہ نے ہدایت نہیں رکھی تو ہدایت نہیں ملی, تو جھاڑو سے ہدایت مل جائے گی جن کو نبی کے ہاتھ سے بھی نہیں ملی. ابھی طالب نے حضور کی اتنی خدمت کی ہے کہ وہ آپ جب بچے تھے چھوٹے تھے تو سلاتا بھی اپنے ساتھ تھا, اور ابھی طالب کہتے ہیں کہ میں کھانا نہیں کھا سکتا تھا, جب سارے بچے آ جائیں گے, حضور نہیں آئے تو ابھی طالب بیٹھے رہتے تھے کہ محمد مصطفیٰ آ جائیں, اور ایک بستر پہ سلاتے تھے, اور ساری ساری رات کہتے ہیں میں دیکھتا تھا کہ کہیں آقا کو تکلیف نہ ہو, اتنی محبت تھی. لیکن ایمان نہیں ملا. حضور دعا کرتے رہے, ہدایت کرتے رہے, فرماتے رہے یا ام کل کلمتن احاج بها عند اللہ, لیکن ہدایت نہ مل سکی. بہرحال ایسی چیزیں ہیں, کیونکہ ایک مقدس مقام پہ استعمال ہو, محفوظ کر کے رکھ دو بس, یا اور استعمال میں لگاؤ تو لگا سکتے ہو, تو منع نہیں ہے. اگر والد فوت ہو گیا ہو تو اس کا بیٹا اپنے والد کی طرف سے حج کر سکتا ہے, بالکل کر سکتا ہے, بلکہ اچھے بیٹوں کے لیے ضروری ہے کہ اپنا حج کر چکے ہیں تو اپنے والدین کی طرف سے, والدہ کی طرف سے, والد کی طرف سے حج کریں, عمرہ کریں, قربانی کریں, خیرات کریں, صدقات کریں, بالکل کریں. کیا مرنے والوں کے لیے, جتنے لوگ مر گئے ہیں ایک عمرہ کر کے بخش دو, نہیں ہے نا, آپ عمرہ کر کے ان کے لیے دعا کریں. مرحوم کی طرف سے وارث نے حج بدل بھیجا ہے, مقیم مکہ اب احرام حج بدل کا کہاں سے باندھے گا؟ یہ دیکھنا ہوگا نا کہ جس کا حج کر رہے ہیں آپ, اس پہ حج فرض تھا یا نہیں. اگر حج فرض نہیں تھا, حج نفل ہے, تو آپ مکے سے احرام باندھیں, اور اگر اس پہ حج فرض تھا تو علماء احرام فرماتے ہیں کہ میقات سے جا کے احرام باندھیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت نہیں, آپ تو اپنی موت سے فوت ہوئی ہیں, شہید تو نہیں ہوئی, اپنے گھر میں بیماری سے وفات فرمائی. کہتے ہیں جی کہ میں نے پانچ رمضان کے بعد میرا آپریشن ہوا, اس کے بعد میں روزہ رکھنا چاہتا تھا لیکن آپریشن کے بعد نہ تو وہ مجھے کھانا دیتے تھے, صرف ڈرپ وغیرہ لگتی تھی, اور میں ویسے تو دل میں روزے کی نیت کرتا تھا تو. لیکن یہ دیکھیں نا کہ آپ نے ڈرپ لگی رہے کوئی بات نہیں, آپ نے نیت کی اور سارا دن پھر کچھ نہیں کھایا, پھر افطار کے بعد افطار کیا ہے, پھر تو روزہ ہو جائے گا. لیکن آپ نے صرف دل میں خیال تھا یا روزے کی باقاعدہ نیت بھی تھی؟ ورنہ جتنے روزے چھوٹے ہیں قضا کر لو. کہتے جی کہ میں نے ایک کتاب میں پڑھا تھا کہ مکے میں رہنے والا اگر عمرہ کرنا چاہے تو اپنے گھر سے احرام باندھ لے, مسجد عائشہ جانا ضروری نہیں. نہیں, جمہور ائمہ, جمہور محدثین کے نزدیک ہے کہ لازمن وہ حد حرم سے باہر جائے, گھر سے احرام حج والا باندھے گا, عمرے والا نہیں.
اگر ایک آدمی نے قرضہ لیا ہے، اس نے مکان رہن رکھا ہے، تو کیا مکان کا کرایہ وہ لیتا رہے؟ نہیں، کیونکہ وہ تو سود ہو گیا کہ اصل قرضہ بھی لے اور ایک کرایہ بھی کھاتا رہے. رہن کا معنی ہوتا ہے کہ اگر ہم نے وقت پہ قرضہ نہ دیا تو اس کے پاس جائیداد ہے، وہ بیچ کے اپنا قرضہ لے لے گا، پیسے بچیں گے ہمیں دے گا، کم ہوں گے تو اور لے گا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيه. صلى الله عليه وسلم.